بہت اختصار سے، وقت بہت ہو چکا ہے، بہرحال ہم میزبانوں میں ہیں، مہمانوں میں نہیں ہیں، صرف ایک قطع اور ایک سلام کے صرف پانچ سے بس عرض کر رہا ہوں حضرت کی خدمت میں. نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں. اور جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے، وہ مکمل اذان دیتے ہیں. نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں. اور جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے، وہ مکمل اذان دیتے ہیں. ایک سلام کے صرف پانچ شعر عرض کر رہا مت کہ حسین تذکرے سے آپ کے سجائے ہوئے، حسین تذکرے سے آپ کے سجائے ہوئے، ہم اس زمین کو ہیں آسماں بنائے ہوئے، ہم اس زمین کو ہیں آسماں بنائے ہوئے. ملاحظہ ہماری تاریخ ہے کہ یہ یا حسین نہ ہوتا تو ہم بھی سو جاتے، یہ یا حسین نہ ہوتا تو ہم بھی سو جاتے، یہی صدا تو ہے اب تک ہمیں جگائے ہوئے. یہ یا حسین نہ ہوتا تو ہم بھی سو جاتے، یہی صدا تو ہے اب تک ہمیں جگائے ہوئے. سادہ سا شعر ہے کہ یہ آسمانوں سے کہہ دو ہمیں سلام کریں، یہ آسمانوں سے کہہ دو ہمیں سلام کریں، ڈرے حسین پہ ہم سر کو ہیں جھکائے ہوئے. یہ آسمانوں سے کہہ دو ہمیں سلام کریں، ڈرے حسین پہ ہم سر کو ہیں جھکائے ہوئے. مدو شہر اور ملازم کہ کہیں سمیٹ نہ لے جائے ان کو سیل عذاب، کہیں سمیٹ نہ لے جائے ان کو سیل عذاب، منافقوں کو گلے سے جو ہیں لگائے ہوئے. کہیں سمیٹ نہ لے جائے ان کو سیل عذاب، منافقوں کو گلے سے جو ہیں لگائے ہوئے. بس آخری شعر خاص طور سے ملاحظہ ہو کہ نہ ہوں گے پاک کبھی بھی حسین کے دشمن، نہ ہوں گے پاک کبھی بھی حسین کے دشمن، ہو چاہے چشمہ زمزم سے بھی نہائے ہوئے. نہ ہوں گے پاک کبھی بھی حسین کے دشمن، ہو چاہے چشمہ زمزم سے بھی نہائے
حسین تذکرے سے آپ کے سجائے.